बेनाम वो निशा हो गए मिल्लत के वो गद्दार, तो आज भी जिंदा है मेरे साहिब किरदार। अब तक राजा का रोग हिली ने रानी की इस कमजोरी से फायदा उठाया और एक मुख्तसरी जंग के बाद हुडना डाल पर कब्जा कर लिया। अब आगे अब इसके रास्ते में कोई दीवार हाइल नहीं थी और वो अली अलैलान देवाजी से जबरी शादी की तैयारियां कर रहा था। इस कदर संगीन लम्हात में वजियारा और करशनारा की अयार माकुल ने बड़े अजीब गिल खिलाए। इन दोनों शातिर भाइयों ने रानी बडनाव को यकीन दिलाया कि वो किसी भी हाल में इस बदनसीब राजा की कोशिशों को कामयाब नहीं होने देंगे। आखिर वो जीरा और करशनारा ने बड़ी होशियारी से एक मंसूबा बनाया और ऐन शादी के दिन राजा का रोग हिली को कत्ल कर दिया। ये खबर सुनते ही मकतूल राजा की फौज बदहवास होकर भाग खड़ी हुई। फिर कुछ दिन बाद वजीरा ने देवजी से शादी कर ली और हुड्डाड का राजा बन गया। जब तक विजयनगर की सल्तनत कायम रही, हिडनिड की रियासत सर झुकाकर उसे खराज अदा करती रही। फिर जैसे ही विजयनगर का जवाल हुआ तो राजा ओरीर ने अपनी गर्दन से गुलामी का तौक आतार फेंका और 1566 अशारिया में सरंगापटम को मैसूर का दारुल हुकूमत बना दिया। मगर ये रियासत ज्यादा दिन तक अपनी आज़ादी बरकरार न रख सकी और सलातीन बीजापुर की बाज गुजार बन गई। जनूबी हिंद की इस्लामी रियासतें हमेशा एक दूसरे से अलिफ बरसर पैकार रहती थीं और मरहटों के साथ मिलकर मुग़ल सल्तनत के लिए खौफनाक सियासी मसाइल पैदा करती रहती थीं। आखिर इस मुस्तकिल अजाब से नजात पाने के लिए शहंशाह औरंगज़ेब आलमगीर ने 1684 अशारिया में जनूबी हिंद पर हमला कर दिया। 3 साल की तवील खूनरेजी के बाद ये सियासी मुहिम अपने अंजाम को पहुंची और 1687 अशारिया में हिंदुस्तान के सियासी नक्शे से बीजापुर की सल्तनत का वजूद मिटा दिया गया और मुग़ल फ़ौजें तमाम जनूबी हिंद पर काबिज़ हो गईं। आलमगीर ने जनूब के नए इंतज़ाम के लिए 2 सूबेदारियां कायम कीं, एक अरकाट की, दूसरी सरा की। सरा का सूबा बालाघाट में था जिसमें मैसूर वाक़या है। बुरा का पहला मुग़लिया गवर्नर कासिम खान को बनाया गया जिसने मैसूर फतह किया था। इसके बाद जुल्फ़िकार खान गवर्नर मुकर्रर हुआ। इसके अहद में मुसलमान मैसूर के गिरदो पेश में आबाद होने लगे। बीजापुर के कुछ मुसलमान घराने पहले ही से यहाँ आबाद थे। फिर सुकूत बीजापुर के बाद वहाँ की एक बड़ी आबादी मुग़ल फ़ौजों के साथ मिलकर बिलरी, अंतपुर और मैसूर मुंतकिल हो गई। इसलिए मैसूर में जिस कदर भी मुसलमान आबाद थे, इनमें तकरीबन 90% का ताल्लुक रियासत बीजापुर से था। इस वक्त मैसूर के राजा चक्रीवा ओडेर की हैसियत एक आसूदा हाल जागीरदार से ज़्यादा नहीं थी। 1696 अशारिया में मरहटों ने सर उठाना शुरू किया और वो तौसी सल्तनत का जुनूनी जज्बा लेकर सरंगापटम पर हमला आवर हुए। मगर इस वक्त शहंशाह औरंगज़ेब आलमगीर अपने पूरे जाओ जलाल के साथ जनूबी हिंदुस्तान में मौजूद था। इसलिए मरब्बे नाकाम व नामुराद लूट गए। वक्त की रफ्तार का अंदाज़ा करते हुए मैसूर के राजा चक दीवाने और नगज़ेब के पैरों पर सर रख दिया। आज से मैं शहंशाह की मुकम्मल गुलामी का ऐलान करता हूँ। उसके साथ ही राजा चक दीवाने बेशुमार कीमती तहाइफ आलमगीर की खिदमत में इरसाल किए। जवाब में शहंशाह और नगज़ेब ने राजा को जुग देवा का खिताब बख्शा, नौबत व नक्कारा रखने की इजाज़त दी और राजा के बैठने के लिए हाथी दांत का एक तख्त भी अता किया। मगर जैसे ही 1707 अशारिया में आलमगीर का इंतकाल हुआ तो एक तरफ सरा का हाकिम नवाब बन बैठा और दूसरी तरफ मैसूर के राजा खुद मुख्तार हो गए। और उसी आज़ाद रियासत में शेख हैदर ने राजा कृष्णा ओडेर की मुलाजमत इख्तियार की थी। कुछ दिन बाद ही शेख हैदर ने राजा मैसूर से अपने सबसे छोटे चचा शेख फतेह मोहम्मद की सिफारिश की। मिर्जा कृष्णा और मीर ने शेख फतेह मोहम्मद को भी अपनी फौज में मुलाजिम रख लिया, मगर शेख फतेह मोहम्मद को ये मुलाजमत रास नहीं आए। राजा कृष्णा अपने चंद दरबारियों के हाथों में के पकी बना हुआ था। ये मुनाफिकों, बदकारों, अय्यारों और खुशामदियों का एक गिरोह था जो दरपर्दा मैसूर पर हुकूमत कर रहा था।
ان سب کی ایک بھی خواہش تھی کہ حکومت سے وابستہ ہر شخص راجا کرشنا کے ساتھ ان کی خدمت گزاری کے فرائض بھی انجام دے۔ شیخ حیدر ہر زمانے اور ہر موسم میں جینے کا ہنر جانتا تھا، اس لیے وہ ہند و فتنہ گروں کی جماعت سے کسی نہ کسی طرح تباہ کرتا رہا۔ عمر شیخ رفت محمد کو دربار میسور میں چند ماہ گزارنا بھی مشکل ہو گئے۔ وہ فطرتاً ایک بہادر، فرض شناس اور غیرت مند شخص تھا۔ اس نے اپنی ملازمت کے دوران ایک بار بھی راجا کرشنا کو ہاتھ جوڑ کر سلام نہیں کیا۔ شیخ فتح محمد جب بھی دربار میں حاضر ہوتا تو رسم تزیم ادا کرنے کے لیے اپنی گردن کو ہان کا ساتم دیتا۔ اس کے برعکس ہندو ملازم راجا کرشنا کو سر دربار سجدے کیا کرتے تھے۔ میسور کے فتنہ گروں کو فتح محمد کی یہ ادا پسند نہیں آئی، نتیجہ وہ اس کے دشمن ہو گئے۔ پھر انہوں نے کئی بار اشاروں میں تے محمد کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ ریاست کا کوئی ملازم ان کے تعاون کے بغیر سکون و آبرو کی زندگی بسر نہیں کر سکتا۔ میں نے دربار میسور میں صرف اپنی خدمات فروخت کی ہیں، اپنا سر نہیں بیچا ہے۔ شیخ فتح محمد نے ہند و فتنہ گروں سے صاف صاف کہہ دیا۔ اس حقیری ملازمت کا تو ذکر ہی کیا، اگر کبھی حالات یہ رخ اختیار کر لیں کہ میری زندگی تمہارے رحم و کرم کی محتاج ہو کر رہ جائے تو میں ایسے جینے پر مر جانے کو ترجیح دوں گا۔ فتح محمد کی صاف گوئی نے فتنہ گروں کی نفرت میں کچھ اور اضافہ کر دیا تھا۔ انجام کار وہ سب کے سب فتح محمد کے خلاف راجا کرشنا کے کان بھرنے لگے۔ الفاڑتی عورت شیخ حیدر کو بھی اس سازش کی خبر ہو گئی۔ اس نے تنہائی میں بچا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، آپ میر اور ذہانت سے وقت گزارنے کی کوشش کریں۔ سمارا میسور جانتا ہے کہ وہ کتنے با اثر لوگ ہیں۔ آپ کی بے باکی سے میرے عہدہ و منصب کو بھی خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ الفرا محمد نے بڑی اعداس نظروں سے بھیجے کی طرف دیکھا اور پھر کائک مسکرانے لگا۔ ور مطمئن رہو، میں تمہیں کسی آزمائش میں مبتلا نہیں کروں گا۔ یہ میری ذات کی جنگ ہے، تمہیں جتلائیے اور میں اسے اکیلا ہی لڑوں گا۔ فتنہ گروں کی جماعت راجا کرشنا کو فتح محمد کے خلاف بھڑکتی رہی مگر اس نے کوئی تاثر قبول نہیں کیا۔ راجا کے نزدیک شیخ فتح محمد ایک لائق فوجی افسر تھا اور ریاست میسور کو ایسے جانباز کی سخت ضرورت تھی۔ جب ہند و فتنہ گروں کا یہ منصوبہ بھی ناکام ہو گیا تو انہوں نے میسور کی ایک خوبصورت طوائف شانتی کو فتح محمد کے پیچھے لگا دیا۔ اس وقت فتح محمد نوجوان بھی تھا اور غیر شادی شدہ بھی۔ طوائف شانتی کو سمجھا دیا گیا تھا کہ وہ جلد از جلد اپنی عشوہ ترازیوں سے فتح محمد کی سرکشی جوانی کو زیر کرے اور اسے شراب نوشی و قمار بازی کا عادی بنا دے۔ اس طرح مفسدوہے کی یہ جماعت فتح محمد کو راجا کرشنا کی نظروں میں ایک اوباش اور شرابی فوجی افسر ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتی۔ طوائف شانتی تو یہ شکن ہاسن کی مالک تھی، اس لیے اسے یقین کامل تھا کہ چند ملاقاتیں ہی شیخ محمد کو گمراہ کر دیں گی اور وہ اپنی دستار اور تلوار اس کے قدموں میں رکھ دے گا۔ مگر شانتی اس وقت حیران رہ گئی جب فتح محمد نے انتہائی دل نواز اور شائستہ لہجے میں اسے سمجھایا، میں ایک مسلمان ہوں اور مسلمان کے لیے دنیا کی ہر عورت قابل احترام ہوتی ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتی ہو۔ سپاہی، میں تیری بہادری پر مرمٹی ہوں۔ شانتی نے منصوبے کے عین مطابق بڑے بے باکانہ انداز میں اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، اس پوری ریاست میں تجھ جیسا سور ماں اور کوئی نہیں، میں نے بھی تم جیسی خوبصورت عورت آج تک نہیں دیکھی۔ شیخ فتح محمد کے لیجے سے اسلامی تہذیب کی مکمل عکاسی ہو رہی تھی۔ کاش تمہارے جسم کی طرح تمہارا کردار بھی اتنا ہی دلکش ہوتا۔ فتح محمد کی بات سن کر طوائف شانتی سنائے میں آ گئی۔ میں جانتا ہوں کہ تم کس کے اشارے پر یہ گری ہوئی حرکت کر رہی ہو۔ شیخ محمد نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، تم کسی کا اعلی کار بننے کے بجائے چپ چاپ اپنے گھر کی طرف لوٹ جاؤ، میں اپنے دشمنوں سے خود ہی نمٹ لوں گا۔ شانتی اپنی زندگی میں پہلی بار ایک ایسے مرد کو دیکھ رہی تھی جو با اختیار ہوتے ہوئے بھی ہوسکار نہیں تھا۔ شیخ فتح محمد کے کردار نے میسور کی طوائف کو اس قدر متاثر کیا کہ وہ بے اختیار اس کے قدموں سے لپٹ کر رونے لگی۔ سیاہی، میں بھی عام عورتوں کی طرح آبرومندانہ زندگی گزارنا چاہتی ہوں مگر یہ لوگ مجھے جینے نہیں دیں گے۔
وہ کون لوگ ہیں؟ شیخ فتح محمد نے شانتی سے پوچھا۔ راجا کے بولہوس درباری اور میسور کے اوباش جاگیردار و زمیندار۔ حالانکہ شانتی فتح محمد کے محفوظ کمرے میں تھی، مگر پھر بھی اس پر ان لوگوں کا اس قدر خوف غالب تھا کہ وہ بار بار مٹر کر دروازے کی طرف دیکھتی تھی۔ اگر ہمارا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کا آئکن کو دبائیں، ہمارا ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچے۔